آپ کون سی کلاس کرتے ہیں؟ اچھا آپ کے ساتھ میں ایک میجک کروں گا، ایک میرے پاس شیدا ہے اور ایک میرے پاس میدا ہے، شیدا میں اپنی مٹھی میں رکھوں گا، میدا آپ کی مٹھی میں رکھوں گا، جب شیدا کو چھوڑوں گا وہ میدے کے پاس بھاگ کر جائے گا، آپ نے مٹھی نہیں کھولنی، یہ نہ ہو شیدا مٹھی میں داخل ہو جائے، آپ نے اور میں نے شیدا اور میدا کو نظر نظر رکھنا ہے، آپ کی مٹھی کے ارد گرد شیدا گھومتا رہے، اندر نہ آنے پائے، اوکے، ہاتھ سیدھا کریں ایسے، میرے بچوں یہ ہے شیدا اور یہ ہے میدا، میدا اس کی مٹھی میں رکھوں گا، یہ مٹھی بند کرے گا، شیدا کو میں اپنی مٹھی میں رکھوں گا، مٹھی بند کروں گا، جب یہ بچے بیٹھے گا اس کو چھوڑ دیں، میں چھوڑوں گا، یہ ارد گرد گھومتا رہے، اندر نہ آئے، اوکے، یہ دیکھیں میرے بچوں، شیدا میری مٹھی میں اور میدا اس کی مٹھی میں، زور سے مٹھی بند کرو، زور سے بند کرو، ہاں جی یہ بتاؤ چھوڑ دوں شیدے کو، چھوڑ دوں، اچھا میرے بچوں یہ بتاؤ شیدا آپ کی مٹھی میں آیا؟ اچھا میدا کو میں نے جب چھوڑا تو آیا، دونوں آپ کے پاس آ گئے، آپ نے مٹھی زور سے نہیں بندی، کیوں نہیں یہ وہ کھول کر دیا، زور سے تالی ملا دے، آیا بتاؤ آیا